اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں راشد یعقوب خان, آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپلور کشمیر, اور میں موجود ہوں وادی لیپا کے خوبصورت گاؤں نکوٹ میں. وادی لیپا کا یہ جو خوبصورت گاؤں ہے, لکڑی کی تعمیرات کی وجہ سے اپنے حسن میں اپنی مثال ہے, اور یہاں کی آپ کو سیر بھی کروائیں گے, اور پریڈا شریف جو اولیاء اللہ کی سرزمین ہے وہاں بھی آپ کو لے چلیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. لیپا ویلی میں داخل ہوں تو بنگس ہوٹل اینڈ گیسٹ ہاؤس کا عملہ آپ کو ویلکم کرتا ہے. اس ہوٹل میں کیا کیا چیزیں کھانے کو ملتی ہیں, کمرے کتنے ہیں, بات کرتے ہیں. آپ یہ بتائیے کہ کتنے کمرے ہیں اس گیسٹ ہاؤس میں؟ سارے اس گیسٹ ہاؤس کے 5 کمرے, ہر کمرے کے ساتھ باتھ روم ہے, ٹی وی ہر کمرے میں لگا ہوا ہے, کارپیٹڈ روم ہے یہاں پہ. اچھا, تو کھانے میں کیا ملتا ہے سر؟ یہاں پہ کشمیری کھانے بھی بنتے ہیں اور آرڈر پہ دوسرے کھانے بھی بنتے ہیں, چائنیز ہو گئے, اس کے بعد فرائیڈ رائس وغیرہ سب کچھ بنتا ہے. کشمیری کھانوں میں آ گیا آلو کڑھم, آ گیا اس کے بعد آ گیا پھلی, آ گئی ماڑو, آ گیا اس کے بعد اور دوسرے کھانے بھی ہیں وہ بناتے ہیں ہم. اور اس کے بعد کشمیری چائے جو یہاں کی بہت زیادہ مشہور ہے, مسروم والی کشمیری چائے جو بندے کو بہت زیادہ تندرست صحت مند رکھتی ہے, وہ والی بھی بناتے ہیں. وہ کس سے بنتی ہے؟ وہ مسروم سے بنتی ہے. کیا چیز ہے وہ؟ وہ یہاں جڑی بوٹی ہے جو یہ جنگل میں ہوتی ہے, وہاں سے نکال کے لاتے ہیں اور اس کو پانی میں ابال کے خشک کرتے ہیں. اس کے پانی کو اس کا برات نکالا جاتا ہے, پانی میں ابائے اس میں دودھ ڈال کے اور اس میں اور کھوپا بادام وغیرہ سب کچھ ڈال کے بنائی جاتی ہے. فوائد کیا ہے اس کے؟ فائدہ وہ بندے کو صحت مند رکھتی ہے, جس کو جگر کا مسئلہ ہو اس کے لیے بہت اچھی ہے, آدمی کے لیے بہت اچھی ہے. اچھا, آپ یہ بتائیے کہ کیا پکا رہے ہیں آپ؟ یہ ہم قورمہ بنا رہے ہیں. تو کیا کیا چیزیں بنا لیتے ہیں آپ؟ کڑے بناتے ہیں, چائنیز رائس بناتے ہیں, اس کے بعد جو بھی سارا تیار کرے وہ بنا لیتے ہیں. دیسی ڈشز بھی ہوتی ہیں؟ جی جی, دیسی چاول ہوتے ہیں, سبزی وغیرہ ہوتی ہے, کرم پھلی, اس کے بعد آلو ہوتے ہیں, یہ دیسی سبزی تیار کرتے ہیں. جی ناظرین, کچھ سیاح یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں. آپ کہاں سے آئے ہیں جی؟ جی میں فیصل آباد سے آیا ہوں جی. تو کیسا پایا لیپا کو؟ ادھر خوبصورت پہاڑ ہیں, خوبصورتی ہے. مجھے 2 دن ہو گئے آئے ہوں ادھر, یہ گیسٹ روم میں رکا ہوں. کھانے ادھر اچھے ملتے ہیں, چائے ان کی جو کشمیری چائے, مصنوعی چائے جو جس کو یہ بولتے ہیں, وہ بھی بہت اچھی بناتے ہیں یہ. آپ کہاں سے آئے جی؟ جی مظفرآباد. اچھا, کیا کہتے ہیں وادی لیپا کے والے سے؟ وادی لیپا ایک بہت اچھا صحت افزا مقام ہے, بہت اچھی جگہ ہے, اس لیے ہم یہاں پہ جو ہے نا انجوائے کر رہے ہیں. Thank you.
ناظرین وادی لیپا کے خوبصورت گاؤں ناکوٹ میں ہم موجود ہیں اور پانچ منزلہ لکڑی سے بنا خوبصورت مکان ہے جس میں ہم کھڑے ہیں اور یہ خوبصورت مکان کشمیری کلچر کی کشمیری ثقافت کی ایک جھلک پیش کرتا ہے. اس مکان سے ظاہر ہوتا ہے کہ کشمیر کا کلچر بہت ہی پرانا اور خوبصورت کلچر ہے. اس مکان کو دیکھنے کے بعد دیکھنے والے حیران اور پریشان رہ جاتے ہیں, ورتائے حیرت میں رہ جاتے ہیں. یہ مکان اس علاقے کے حسن میں بے پناہ اضافے کا بھی باعث بنا ہوا ہے. کشمیری کلچر یوں تو بڑا رچ کلچر ہے اور کشمیری کلچر کی جو جھلک ہے وہ وادی لیپا میں نظر آتی ہے. میرے ساتھ موجود ہیں ملک منور صاحب جو سابق امیدوار اسمبلی ہیں, ان سے بات کریں گے. ملک صاحب, سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ وادی لیپا کا جب بھی کوئی رخ کرتا ہے تو اس کو کشمیری کلچر نظر آتا ہے. یہ جو مکان ہے کتنی کاسٹ آتی ہے اس طرح کے مکان تعمیر کرنے کے حوالے سے, اگر میں آپ سے پوچھوں لکڑی کے جو بنے خوبصورت مکانات ہیں؟ اس پر کم و بیش اس وقت جو ہے یہ 1 کروڑ روپے کا ہے, 1 کروڑ روپے اس کا خرچہ ہے اس وقت. اور جب یہ بنا ہے اس وقت یہ تقریباً 8-10 لاکھ روپے میں بنا ہے. کب بنا ہے یہ؟ 1963 میں بنا ہے اور یہ 10 سال ہم لکڑی نکالتے ہیں جنگل سے اور باضابطہ طور پر ہمارے پاس اس کا پرمٹ ہوتا ہے, وہاں لیتے ہیں اور اس کے بعد 10 سال کے بعد اس کی تعمیر شروع ہوتی ہے. 1963 دسمبر میں یہ مکمل ہو چکا ہے. مطلب اس یہ جو مکانات ہیں ان میں لکڑی کون سی استعمال ہوتی ہے؟ اس میں 99% جو ہے وہ دیودار ہے اور قائل ہے, اخروٹ ہے, بدلو ہے, فر ہے اور سفیدہ ہے. اس میں تقریباً ہر قسم کا درخت لگا ہوا ہے. یہ 7 منزل مکان ہے. یہ ایک دفعہ جل گیا تھا اور پھر اس کی ریپیئرنگ کی گئی ہے دوبارہ اور اب یہ اس کو کلر ہونا باقی ہے. کلر پر اس پر 5-6 لاکھ روپے سے کم خرچ نہیں ہوتا ہے کیونکہ ہم پسماندہ لوگ ہیں. یہ ہم پر جو بھارتی فائرنگ ہوتی ہے کم و بیش ہر روز تو نہیں ہوتی, بھارت ہفتے میں 2-3 دفعہ ہوتی ہے, بھارت ہم پر فائر کرتا ہے. اس صورت میں ہم نے اس کو کلر نہیں کرا. یہ میرے ماموں کا مکان ہے جو کہ سابقہ ایوب خان دور میں بی ڈی ممبر بھی تھے اور وائس چیئرمین بھی رہے ہیں. یہ ان کا مکان ہے, مالک وہ ہیں اور میں ان کا بانجہ ہوں. یہاں پر ان کی ذاتی رہائش ہے, ان کے بچے رہتے ہیں. خود وہ اس جہان پانی سے کوچ کر گئے ہیں. اب ان کا بیٹا ہے اور اس کے آگے پوترے ہیں اور پرپوترے بھی ان کے یہاں موجود اسی مکان میں رہائش رکھتے ہیں. ہم لوگوں کا جو گزر بسر ہے وہ کھیتی باڑی اور مال مویشی ہے. تو ہمارا دیگر یہ دیکھ لیں آپ, ہماری فصلیں ہوتے ہیں اس سال تو ہماری فصلیں بالکل تباہ برباد ہو چکی ہیں, بالکل رائی لگی ہے. ہمارے درختان اخروٹ جس پر ہمارا سال کی گزر بسر ہوتی تھی, ہمارے پاس اور کوئی انڈسٹری نہیں ہے اور کوئی سسٹم نہیں ہے. ہمارے پاس صرف ہمارا جو گزر بسر تھا یہ مکئی, چاول اور اخروٹ پر ہے. ہماری اخروٹ کی جو گری بکتی ہے وہ کم و بیش راول پنڈی میں 1000 روپے سے زائد 1 کلو بکتا ہے. ملک صاحب, میں آپ سے اگر یہ پوچھوں کہ کشمیری کلچر کو وادی لیپا کے لوگوں نے کتنا زندہ رکھا ہوا ہے تو کیا کہیں گے؟ ہمارے ہر گھر میں اس وقت کشمیری زبان استعمال ہوتی ہے, کشمیری زبان ہم بولتے ہیں. ہمارے پاس ڈولک, تمبکناڑی اور وہی کلچر ہے ہمارا جو ہمارا 200 سال پہلے کلچر تھا, وہ کلچر ہمارا اس وقت جاری اور ساری ہے. ہم نے اس کو ختم کرنے نہیں دیا. ہم یہ گزارش کرتے ہیں حکومت سے بھی کہ ایک سبجیکٹ جو ہے کشمیری سبجیکٹ تمام ایجوکیشن میں, تمام کالج میں, ہائی اسکول میں, پرائمری اسکول میں, یونیورسٹی میں ایک سبجیکٹ کشمیری ضرور ہونا چاہیے. تو وادی لیپا کی ہسٹری کے حوالے سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا ہسٹری ہے وادی لیپا کی؟ ہسٹری کیا ہے وادی لیپا؟ تو یہ کچھ سالوں کی بات ہے جو مرز وجود میں آیا ہے. یہ پہلے کرنا تھا, یہ نیلم ہے, نیلم دراوا تھا اور یہ کرنا تھا. اب ہمارا سسٹم جو چل رہا ہے یہ کرنا ہے. کرنا کی جو تاریخ ہے وہ یہ بہت ہزاروں سال پرانی تاریخ ہے. یہ بڑا سلجھا ہوا علاقہ تھا, یہ بڑا خوشحال علاقہ تھا. ہمارے مال مویشی بے تاشا لوگ رکھتے تھے, گھوڑے تھے, بھینسے تھے, گچر تھے اور بکریاں تھیں, سب کچھ ہمارے پاس تھا. مگر جب یہ بنحوس لکیر لائن آف کنٹرول بنی ہے اس نے ہمیں بالکل تباہ کر کے رکھ دیا. ہم مال مویشی نہیں رکھ سکتے ہیں. اگر ہمارا گھوڑا, کچر, گھینس, گائے پڑے چلی جاتی ہے پھر وہاں سے لانے کے لیے ہمیں بڑی مشکل پڑتی ہے. جناب, وادی لیپا کے خوبصورت گاؤں ناکوٹ میں جس مکان میں ہم موجود ہیں
ان کے مکین اس مکان میں ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ان سے بات بھی کریں گے. یہ مکان اس علاقے کے اوسن میں بے پناہ اضافے کا باعث بنا ہوا ہے اور لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے. آپ یہ بتائیے کہ اس مکان کی تعمیر کے حوالے سے اگر میں آپ سے پوچھوں تو کیا کہیں گے کہ کتنے عرصے میں یہ تعمیر ہوا تھا، کب تعمیر ہوا تھا؟ 60 سال ہو گئے اس کو تعمیر ہوئے. تو یہ تو اپنی ثقافت خود ہی بتا رہا ہے. بہت کراچی سے، یہاں سے پورے پاکستان سے یہاں ٹورسٹ آتے ہیں، بہت لطف اندوز ہوتے ہیں، یہاں آتے ہیں اور اچھا یہاں لائک کرتے ہیں. تو جب یہ بنا تھا 7 سال پہلے تو کتنی کاسٹ آئی تھی، تو پتہ ہے؟ تقریباً 7 سے 8 لاکھ کاسٹ آئی تھی. اب اگر یہی مکان تعمیر کیا جائے تو کتنی کاسٹ آ سکتی ہے؟ تقریباً 1 کروڑ کے قریب کاسٹ آ سکتی ہے اب تعمیر کیا جائے. تو کتنا یہ سردیوں اور گرمیوں کے لیے محفوظ ہے؟ سردیوں کے لیے تو کافی مشکلات آتی ہیں، یہ تو گرمیوں کے لیے بہت اچھا ہے. تو اس طرح کے مکانات وادی لیپا میں کتنے ہیں؟ اس طرح کے مکانات تو چاند ہی ہیں، باقی تو ختم ہو چکے ہیں. کچھ انڈیا کی زد میں آ گئے ہیں، گولہ باری کی وجہ سے تباہ ہو چکے ہیں. تو یہ اس کی بھی چھت اوپر سے ڈیمیج ہو چکی ہے انڈیا کی فائرنگ کے ساتھ. یہاں کے لوگوں نے کشمیری کلچر کو کتنا زندہ رکھا ہوا ہے؟ تقریباً 95% زندہ رکھا ہوا ہے. اس کے لیے بھی حکومت آزاد کشمیر اور حکومت پاکستان اس ثقافت کو زندہ رکھنے کے لیے ہمارے ساتھ کافی تعاون کرے. جنازی فاتح لیپا کرنل اک نواز کیانی شہید کے نام سے تعمیر کی گئی خوبصورت مسجد میں ہم بیٹھے ہیں. لکڑی سے یہ تعمیر کی گئی خوبصورت مسجد ہے. اس میں امام صاحب ہیں، ان سے بات کریں گے. کیا ہسٹری ہے اس مسجد کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. 1965 سے قبل اس مسجد کی بنیاد رکھی گئی اور کرنل حق نواز کینی صاحب نے سب سے پہلے یہاں جمعے کی ابتدا کروائی اور تب سے آج تک جمعہ یہاں ادا کیا جاتا ہے. اس مسجد کی تعمیر جو ہے وہ 1990 میں دوبارہ از نو اس مسجد کی تعمیر کی گئی. اور جو موجودہ مسجد آپ کو نظر آ رہی ہے یہ پوری ویلی کی طرف سے بلکہ ضلع ہٹیا میں جو ہے یہ سب سے بڑی مسجد ہے اور کشمیری ثقافت کی عکاسی کرتی ہے. اور یہاں ایک مدرسہ بھی ہے جو اس مسجد میں چلتا ہے. اس کے علاوہ گاؤں میں دیگر مدارس جو اسلام کی تعلیمات سے بچوں کو روشناس کرواتے ہیں. اور کرنل حق نواز کینی رحمت اللہ علیہ فاتح لیپا جنہوں نے یہاں 1965 کی جنگ لڑی، 1971 کی لڑی اور 1972 جو اسپیشل کینی وار کہلاتی ہے انہوں نے یہاں لیپا کو فتح کر کے، بلکہ کرنل کینی حق نواز شہید رحمت اللہ علیہ جب یہاں سے ریٹائرمنٹ لینے کے بعد گھر چلے گئے تو والدہ نے ان سے کہا کہ بیٹا میں نے آپ کو اس لیے نہیں بھیجا تھا کہ آپ واپس آ جائیں. تو حق نواز کینی رحمت اللہ علیہ واپس کینی رینج پر آئے اور وہاں دشمن کے ساتھ جو ہے وہ جنگ شروع کی اور اس کے بعد وہاں ہی دشمن نے جو ہے ان کو شہید کیا. ہمارے اس مسجد کی تعمیر اور ہمارے اس علاقے کے جتنے مکانات لکڑی سے بنائے گئے ہیں یہ کاریگر ہمارے یہاں کے موجود ہیں. بلکہ یہاں اس مسجد کو جس مستری نے بنایا ان کا نام تھا مستری عبد الرحیم، وہ ادھر مسجد کے پیچھے ہی اپنی آخری آرام گاہ میں جو ہے وہ آرام کر رہے ہیں اور باقی مستری یہاں موجود ہیں. اچھا مولانا صاحب یہ بتائیے کہ دین کے حوالے سے اگر میں آپ سے پوچھوں تو اس علاقے میں کتنا رجحان پایا جاتا ہے؟ الحمدللہ میں خود دارالعلوم جامع نعیمیہ لاہور سے فارغ التحصیل ہوں اور وہاں سے ہمارے بہت سے احباب کالج ڈگری کالج لیپا میں جو پرنسپل ہیں ظفر اقبال صاحب وہ بھی
عالم فاضل ہیں یہاں ہمارے سکولوں میں جو ہیں وہ مدرسین جو ہیں وہ لاہور سے فاضل ہو کے آئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں آ کر میں نے خود 4 مدرسے تعمیر کیے ہیں الحمدللہ. اس وقت ان میں 500 سے زائد بچے ناظرہ قرآن، حفظ اور ساتھ ساتھ نماز اور اسلام کے بنیادی عقائد سیکھ رہے ہیں. ناظرین وادی لیپا کے علاقے تریڈا شریف میں موجود ہیں جہاں میٹھا سرکار کی دربار ہے اور یہاں جو صاحبزادہ ہیں ان سے بھی بات کریں گے. مقبوضہ کشمیر بالکل سامنے ہے یہاں سے. آپ یہ بتائیے کہ اس دربار کی کیا ہسٹری ہے؟ سر ماشاء اللہ اس دربار پہ بہت بڑا فیض ہے جہاں پورے آل پاکستان سے زائرین یہاں تشریف لاتے ہیں اور یہاں کی سالانہ 3 عرس ہوتے ہیں. ایک 11 نمبر کو ہوتا ہے، ایک جنوری میں ہوتا ہے اور ایک مئی میں کرواتے ہیں. ہم 3 سالانہ عرس ہوتے ہیں تو یہ عین الحمدللہ بارڈر کے اوپر یہ دربار ہے. تو اس دربار کی بہت ساری خوبیاں، اس میں بڑے زائرین ایسے ایسے دو لوگ آتے ہیں یہاں پہ جن کو ڈاکٹر نے بے علاج کیا ہوتا ہے اور الحمدللہ اس دربار سے ان کو شفا ہوتی ہے. اس علاقے کے اندر جو دو ٹریک آ رہے ہیں روڈ جو آ رہی ہیں ریشیا سے، اس کے حوالے سے یہ ہے کہ سردی میں وہ روڈ ہماری بند رہتی ہے، ابھی کچے ٹریک ہیں یہ. اس میں جو ہمارے ساتھ تعاون ہو رہا ہے الحمدللہ پاک آرمی کا صدقہ یہ لوگ سانس لے رہے ہیں اور پاک آرمی کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ جنہوں نے اس علاقے کے اندر اپنا مطلب اتنا کوئی بحال کیا ہوا ہے. اگر روڈیں بند ہو جاتی ہیں، برفیں پڑ جاتی ہیں، ڈوزر لگا کے وہ مشینیں لگا کے مطلب اس کو بالکل وہ کلیئر کرتے ہیں اور لوگوں کی اگر کوئی بھی پریشانی ہو تو پاک آرمی ہمارے ساتھ بہت زیادہ کوپریٹ کرتی ہے. جناب پیر محمد یوسف صاحب جو دربار عالیہ تریڈا شریف ہیں، سجادہ نشین ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. پیر صاحب کیا کہتے ہیں؟ کشمیر اولیاء اللہ کی سرزمین ہے، یہ جو مزارات ہیں یہاں سے امن کا اور بھائی چارے کا پیغام ملتا رہا ہے. ہمارے یہ پردادا جی، ہمارے والد صاحب کے دادا صاحب ہیں یہ، حضرت میٹھا بابا جی سرکار، یہ کابل سے چلے اور کشمیر پہنچے، وہاں سے پھر انہوں نے ٹرن لیا تو یہاں پہ تریڈا شریف میں انہوں نے لیاش پذیر ہوئے. ان کے 5 بیٹے تھے اور اس کے بعد 1921 میں دنیا فانی سے کوچ کر گئے. اللہ کا پیارے ہو گئے. عالم اسلام کو، پاکستان بھر کے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے تو کیا کہیں گے؟ جو ہمارے بزرگ برصغیر میں اسلام کا پیغام دیتے آ رہے ہیں اور اسلام کا پیغام دیتے آ رہے ہیں تو ہمیں یہی دے رہے ہیں. انشاءاللہ بزرگوں کے کول پہ چلنے والا انشاءاللہ شاء اللہ ختم ہو جائے گی، امن سکون ہو جاتا ہے. یہ روحانیت ملتی ہے یہاں سے درباروں میں، ہر جو جس جو مزار بھی ہو اس پہ روحانیت ملتی ہے. ناظرین ہم لیپا کی نرسری میں موجود ہیں جو محکمہ جنگلات نے قائم کر رکھی ہے. یہاں پودا جات بھی تیار کیے گئے ہیں اور ایک اہلکار ہے اس کو ڈی ایف او صاحب نے تاریخی سند بھی جاری کی ہے. یہ کیا واقعہ کیا پیش آیا، ان سے بات کرتے ہیں. ڈی ایف او صاحب، جو تاریخی سند آپ نے جاری کی ہے ہمار کو، کیا واقعہ تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رائے صاحب، اس طرح ہوا ہے کہ 20 اگست کو انڈین فورسز نے لیپا ویلی پہ جو ہے بلا اشتہار فائرنگ شروع کر دی.
ایوری سیلنگ شروع کی اور توپ کا ایک گولا علی کمار جو ہیں ہمارے بیلدار ہیں جو کہ کمپارٹمنٹ نمبر 15 بالکل لیپا گاؤں سے ملک ہے ہمارا وہ جگہ وہاں پہ اپنے وہ ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا دوران ڈیوٹی اس کو جو نیا شیل کا ایک ٹکڑا لگا ہے اس سے یہ وہ زخمی ہو گیا اور اس کارکردگی کی بنا پر کہ اتنی شدید جو ہے نا وہ شیلنگ ہو رہی تھی اور گولہ باری ہوئی تھی اس دوران بھی یہ جنگلات کی تحفظ کے لیے کھڑا تھا اس کے اوپر محکمہ جنگلات آزاد کشمیر نے فیصلہ کیا ہے کہ اس بچے کو جو ہے نا وہ تعریفی سند دی جائے. اچھا عمار کیا واقعہ پیش ہے, کیا کر رہے تھے آپ اس وقت جب فائرنگ ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, سر میں ڈیوٹی پہ تھا تو اچانک فائرنگ شروع ہو گئی جی, تو بس میرے پاس ہی آ کر تین گولہ لگا. کہاں لگی تھی؟ چیسٹ پہ لگی چھاتی پر, تو شیل ادھر میں یوش ہو گیا, پھر پاکستان آدمی مجھے اٹھا کے لے گی, پھر انہوں نے بہت تعاون کیا. ناظرین, لیپا کے علاقے وادی کرنا میں ہم موجود ہیں اور بالکل آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو درختوں کی ایک باڑ لگی ہوئی ہے, یہ وہ خونی لکیر ہے, یہ وہ مانوس لکیر ہے جس نے کشمیریوں کو دو حصوں میں تقسیم کر رکھا ہے. ایک طرف آزاد کشمیر ہے اور دوسری طرف مقبوضہ وادی آپ بالکل سامنے دیکھ سکتے ہیں. لوگ آپس میں رشتے داریوں میں ایک خون کے رشتے میں بالکل بٹے ہوئے ہیں, لیکن یہاں تقسیم کیا ہوا ہے بھارتی افواج نے, اس خونی لکیر نے ان کشمیریوں کو تقسیم کیا ہوا ہے. اوپر آپ پہاڑی پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو انڈیا کی پوستیں آپ کو نظر آ رہی ہیں, درمیان میں سے ایک نالا بھی گزر رہا ہے. بہت ہی خوبصورت وادی ہے, لیکن کشمیریوں کو تقسیم کر کے, کشمیریوں کو ڈیوائیڈ کر کے یہاں جو پیغام دیا گیا ہے وہ بڑا خوفناک ہے. میرے ساتھ یہاں کے جو لوکل فرد ہیں وہ بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے. آپ یہ بتائیے کہ جو ایسی صورتحال ہوتی ہے, یہ جذباتی جو صورتحال ہے, کیا آپ کے جذبات کیا ہوتے ہیں کہ آپ لوگ تقسیم ہیں, آپ کے بھی رشتے دار مقبوضہ کشمیر میں ہیں؟ پارٹیشن 1947 سے پہلے یہ سارا علاقہ ایک تھا اور یہ کرنا دراوا کا کی ایک تحصیل ہوتی تھی, اور اس تحصیل کا صدر مقام کیٹوال تھا جو کہ اب مقبوضہ ہے. نہ صرف علاقہ تقسیم ہے بلکہ لوگوں کے جذبات کو تقسیم کیا ہوا ہے, لوگوں کے خاندانوں کو تقسیم کیا ہوا ہے, فیملیز تقسیم ہے. اگر چچا ادھر ہے تو بھتیجا ادھر ہے, دادا ادھر ہے, پوتا ادھر ہے, بھائی ادھر ہے, بہن ادھر ہے, تو اس طرح کی تقسیم ہے. اور اس تقسیم کے حوالے سے جہاں تک جذباتی کیفیت کا تعلق ہے, تو اچھے برے دنوں پہ ہمیں اپنے رشتہ داروں کی بہت زیادہ یاد آتی ہے, کیونکہ وہ جبر ظلم ستم کی چکی میں رشتہ 70 سالوں سے پس رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اکراس دا بارڈر یہاں فائرنگ سمال آرم سے اور ہیوی ویپن سے فائرنگ ہوتی ہے, اس گاؤں کے 20 لوگ شہید ہو چکے ہیں اور اسی طرح سینکڑوں زخمی ہیں, 20 اپاج ہیں. تو اس حوالے سے جذباتی کیفیت, ایسی جذباتی کیفیت ہے جس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ ایک انسان محسوس نہیں کر سکتا کہ اگر اس کا باپ ادھر ہے, بیٹا ادھر ہے, تو یہ اس سے بڑی دکھ اور تکلیف دہ بات کوئی نہیں ہو سکتی. جب قریبی وہاں رشتے داروں کی سامنے شادی ہو رہی ہو, کہیں غمی ہو خوشی ہو, تو پھر میں اگر آپ سے پوچھوں کہ کیا جذبات ہوتے ہیں, کیا کیفیت ہوتی ہے؟ قریبی رشتے داروں کی شادی ہو یا کوئی وفات پا جائے, تو اس صورتحال میں انسان دیکھ سکتا ہے, بے بسی کی کیفیت ہوتی ہے, بے بسی کے آنسو آ سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ خونی لکیر جو ہے یہ اس کو پار, ہمیں پار نہیں جانے دیتی, وہاں سے اس طرف نہیں آ سکتے. تو یہ مجھے پی ٹی وی کے توسط سے میں اقوام عالم سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را اقوام متحدہ اپنی قراردادوں کے عمل کروائے اور کشمیریوں کو سیلف ڈیٹرمینیشن کا حق دے, کشمیری فیصلہ کریں کہ وہ کس طرف جانا چاہتے ہیں.
انڈیا کی پوسٹیں بالکل سامنے ہیں. ایسی صورتحال میں جب فائرنگ ہوتی ہے تو لوگوں کی زندگیاں کس کرب سے گزرتی ہیں؟ یہ 1990 سے آنورڈ اس علاقے میں بالخصوص اتنی ہیوی فائرنگ ہوئی ہے, بمباری ہوئی ہے کہ لوگوں کے گھر تباہ ہو چکے ہیں, لوگوں کی ترقی رک گئی ہے, لوگوں کی تعمیرات رک جاتی ہے. جی ناظرین, انڈین پوسٹ کے میں سامنے کھڑا ہوں اور آپ کو مقبوضہ وادی بھی نظر آ رہی ہے, آزاد کشمیر کا علاقہ بھی یہاں نظر آ رہا ہے اور ایک خونی لکیر میں ان کشمیریوں کو تقسیم کر رکھا ہے. یہاں کے کشمیری چیخو پکار کر رہے ہیں کہ اقوام متحدہ اور اقوام عالم آگے بڑھ کر امن کے لیے کوششیں کریں اور کشمیریوں کو آزادی دلائیں. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان راشد یعقوب خان کو وادی کرنال لیپا سے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد